محمد صلى الله عليه وسلم محمد آسيا بومان. مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ سلے حلا کہتے کہتے سلے اللہ نبینا سلے اللہ محمد سلے اللہ شفیعنا سلے اللہ محمد. جو اٹھوں تو کہتا اٹھوں یا محمد, جو اٹھوں تو کہتا اٹھوں یا محمد, جو بیٹھوں تو صلی اللہ کہتے کہتے صلی اللہ نبینا محمد. ایک سادہ سا دیہاتی تم سے قابو نہیں ہو سکا. تمہارے رینک کے باقی افسروں نے بڑوں بڑوں کو ہاتھوں میں لے رکھا ہے, انگلی کے اشاروں پہ نچاتے ہو نہیں. ارے تم ہو کہ اس غلام رسول کو ابھی تک پھسلا نہیں سکے. سر آپ میرا ٹریک ریکارڈ دیکھ لیجیے, میں نے مشکل سے مشکل کیسز حل کیے ہیں. بڈھا غلام رسول بہک نہیں رہا ہے. ہم مدینے جائیں گے حال دل سنائیں گے, بھر گیا ہمارا دل اس جہان سے. ہم مدینے جائیں گے حال دل سنائیں گے, بھر گیا ہمارا دل اس جہان سے. ہم مدینے جائیں گے حال دل سنائیں گے, بھر گیا ہمارا دل اس جہان سے. ہم مدینے جائیں گے حال دل سنائیں گے, بھر گیا ہمارا دل اس جہان سے. اپنے قدموں میں ہمیں بلائیے حضور, کب تلک رہیں گے ہم مدینے سے یوں دور. سن ہماری التجا یا نبی. او بابے, اندھا ہونے کے ساتھ ساتھ پاگل بھی ہو گیا تو. چار لفظوں کے لیے کم از کم 5,000 کی بکری دے دیے تو نے. اس ایک لفظ کے لیے میں اپنی جان بھی دے سکتا ہوں. سر 15 منٹ ہیں, اگر یہ 15 منٹ گزر گئے تو پھر ہم کچھ نہیں کر سکیں گے. میں چاہتا ہوں کہ اس کیس میں آپ میری مدد کریں. صرف 15 منٹ میں میں کیا کر سکتا ہوں؟ سر آپ نے آخری وقت میں کئی لوگوں کو پکڑا ہے, عنایت اللہ, سمیع اللہ, بابا دینو, چاچا کرمو. سر آپ کے کریڈٹ پر آخری حملوں کی لمبی اور کامیاب فہرست ہے. اور پھر یہ غلام رسول تو بڈھا بھی ہے اور اندھا بھی. کیا آپ چاہتے ہیں کہ ایک اور ابن آدم آب کوثر سے سیراب ہو؟ مرحبا غلام رسول, مرحبا. مرحبا نیک بندے, مرحبا. تم تو بہت ہی خوش قسمت ہو. میں ایک فرشتہ ہوں اور خاص ابھی تمہیں ملنے آیا ہوں. تمہیں تمہاری بینائی لوٹانے آیا ہوں, تمہیں تمہاری صحت لوٹانے آیا ہوں. جیسے اب
مجھے دیکھنے کے قابل ہوئے ہو تھوڑی دیر میں تم یہ سب کچھ دیکھ سکو گے۔ یا رسول اللہ، بس تم کچھ نہ بولو، تم آرام کرو، تم جیسے نیک بندے کو زندگی میں کچھ نہیں ملا۔ رسول اللہ، بس غلام رسول، بس تم یہ نام اب دوبارہ نہیں لوگے، ورنہ نہ تمہیں تمہاری صحت میں لوٹاؤں گا اور نہ ہی تمہاری بینائی۔ یا رسول اللہ، میں تو تمہیں تمہاری صحت اور بینائی لوٹانے کے لیے آیا تھا، تم ایک ہی نام لیے جا رہے ہو، ایک ہی نام لیے جا رہے ہو۔ یا رسول اللہ، بس کرو غلام رسول، بس تمہاری نمازیں اور تمہاری تلاوت قرآن کا ذکر تو ساتویں آسمان پہ ہوتا ہے، تم اپنے اعمال کے فضائل کے بارے میں بتاؤ، یہ کیا محمد محمد کے رٹ لگایا ہوئے ہو؟ سنو، میرے اعمال کے فضائل، میں عرب نہیں ہوں لیکن میں نے نماز عربی میں پڑھی کیونکہ رسول اللہ نے ایسے ہی بتایا تھا۔ سچے مصطفیٰ نے کہا کہ یہ رب کا کلام ہے، تو میں نے ساری عمر قرآن کی تلاوت رب کا کلام سمجھ کر کی۔ تم کن کن اعمال سے محمد کا نام نکالو گے؟ جب ان کا کلمہ پڑھ لیا تو ہر عمل میں، ہر عمل میں محمد کا نام پاؤ گے۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ بس غلام رسول، بس، اگر دوبارہ تم نے یہ نام لیا تو میں تمہاری ساری بکریاں مار دوں گا۔ بس لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ کل میری ساری بکریاں صدقے میں دے دینا، ان کی محبت نبی کی محبت پہ غالب نہیں آ سکتی۔ حسین کہاں ہے؟ آیا نہیں ابھی۔ بولو، میں تم سے اور اس سے کچھ کہنا چاہتا ہوں، میرے پاس وقت نہیں ہے۔ میرے بیٹے، میرے حسین کے لیے تین وصیتیں ہیں، یہ ان تک پہنچا دینا اور اسے کہنا کہ ان پر عمل کریں، زندگی اور آخرت میں کبھی پریشانی نہیں ہوگی۔ اسے کہنا کہ عشق رسول کو ہمیشہ سنبھال کر رکھے، یہی سب سے بڑا سرمایہ ہے۔ اگر کبھی کوئی اس میں کمی لانے کی کوشش کرے تو شیطان مردود پر لعنت کی پھٹکار بھیجے۔ ان کے نام پر زیادہ سے زیادہ نظر و نیاز کرے، مدینہ جانے کی خواہش ہمیشہ زندہ رکھے۔
और जब पहुंच जाए तो मेरा सलाम। सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। पुकारा है मैंने जब भी तुम्हें पुकारा।